السلام علیکم دا ذکر بو کہ ټول منسٹران صاحبان با پخپلو حلقو کے ریلیز بنن ارینج کے دا مسبخین منظر آباد ادا کم 18 مردودان نے دا ایم این ایس چی کم دیدا چی خرچی ہوئی دی دا تصویرن و پیدا کی دا بدا سرائی اور ریلیز رو باسے یو پا دا خوشحالی و مناو کے دا بلدیاتی انتخاباتو اور دوے مچیدنو پا دو پاسی با دا مرداباد چگه و باسے جی دا غداران دی امریکی خلاف پا چگه و باسے اور دا بے مصر دا ویڈیو کلپ شیئر کئی زکے چی دا سوشل میڈیا تا بے مورگی پا میڈیا بولم کورج ورگی خغط ریلیز رو باسے نن بس بخین منزن آباد دا پرائم منسٹر حکم دے اما تا کال کرو دا نن خام خواہو گے دا پرائم منسٹر سر دا یک جیتے اظہار اور دا غداران خلاف پا چگه و باسے شکریہ کیا پی ٹی آئی نے افراتفری پھیلانے کا منصوبہ بنا لیا؟ وزیراعلی خیبر پختونخوا کی پارٹی عہدیداروں کو احتجاج پر اکسانے کی آڈیو لیک ہو گئی، سارے وزراء اپنے حلقوں میں ریلیاں نکالیں، بکے ہوئے ایم این ایز کی تصاویر ساتھ رکھیں، عمران خان سے اظہار یکجہتی اور غداروں کے خلاف نعرے لگائیں، مظاہروں میں امریکہ کے خلاف بھی نعرے لگائے جائیں، یہ بھی کہا کہ ہدایات عمران خان کے کہنے پر دے رہا ہوں۔ میری جان کو خطرہ ہے، سازش گزشتہ سال اگست سے معلوم ہے، عمران خان کا دعویٰ۔ ایک انٹرویو میں کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے تین چیزیں سامنے رکھیں، تحریک عدم اعتماد، استعفیٰ اور الیکشن۔ میں نے کہا کبھی استعفے کا سوچ بھی نہیں سکتا، جلد انتخابات کے علاوہ میرے لیے اور کیا بات اچھی ہے۔ سیکیورٹی ڈائیلاگ کی افتتاحی تقریب سے خطاب میں عمران خان نے ایک بار پھر بھارتی خارجہ پالیسی کی تعریف کر دی، دنیا کبھی اس ملک کی عزت نہیں کرتی جو اپنے پیر پر کھڑا نہیں ہوتا۔ ہندوستان جو ان کا ایلائے ہے کواڈ کے اندر، ان کا ایلائے ہے، اس کی پوری مدد کر رہے ہیں وہ۔ میں آج بیان پڑھ رہا ہوں برطانیہ کی فورن سیکرٹری کا کہ جی ہم ہندوستان کو نہیں کہہ سکتے، ان کی انڈیپینڈنٹ فورن پالیسی ہے۔ خط 7 تاریخ کو آیا تو 3 ہفتے کیوں خاموش رہے؟ فوری بابیلا کیوں نہ کیا؟ وائی سی میں امریکی نمائندے کو کیوں بلایا؟ شہباز شریف نے وزیر اعظم کی مبینہ دھمکی آمیز خط پر سوالات اٹھا دیے۔ آپ یہ ڈرامے بازی کس کو دکھا رہے ہیں؟ خدا کا خوف کریں، کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں؟ یہ آپ کا آخری اور بھونڈا ہتھ کنڈا ہے۔ عمران نیازی کے سیاسی ناٹک کا پرسو خاتمہ ہو جائے گا۔ وزیر قانون بنایا جا رہا ہوں، کل ہی میں شہباز شریف کی ضمانت کینسل کراؤں گا، فواد چودھری کا اعلان۔ بولے شہباز شریف کا وزیر اعظم بننے کا خواب کرچی کرچی ہوگا، شیروانیاں تیار کروانے والوں کو مایوسی ہوگی، منحرف ارکان کے خلاف بھی کارروائی آگے بڑھے گی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے امریکہ کے سابق مندوب زلمے خلیلزاد کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ آرمی چیف نے سیکیورٹی ڈائیلاگ میں شرکت پر زلمے خلیلزاد کا شکریہ ادا کیا، زلمے خلیلزاد نے علاقائی استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ عثمان بوزدار کا استعفیٰ منظور، پنجاب کابینہ بھی تحلیل ہو گئی، پنجاب اسمبلی کا اجلاس کل طلب، نئے قائد ایوان کا انتخاب اتوار کو ہوگا۔ وزیر اعظم پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ نامزد کر چکے، نون لیگ کا حمزہ شہباز کو میدان میں اتارنے کا فیصلہ، عثمان بوزدار نئے قائد ایوان تک نگران وزیر اعلیٰ ہوں گے۔ پنجاب کا نیا وزیر اعلیٰ کون؟ چھینا گروپ نے وزارت اعلیٰ کے لیے چوہدری پرویز الہی کی حمایت کر دی، گروپ کے ارکان کا پرویز الہی سے ملاقات کے بعد اعلان، نون لیگ کا علیم خان گروپ سے رابطہ، ترین گروپ سے بھی بیک ڈور رابطے، پی ٹی آئی کے دھڑوں میں مشاورت جاری۔ پنجاب اسمبلی میں آزاد رکن جگنو محسن مسلم لیگ نون میں شامل، حمزہ شہباز نے جگنو محسن کی شمولیت کو خوش آئند قرار دے دیا، کہتے ہیں کاش نیازی صاحب کو کوئی بتا دیتا کہ سونامی تباہی کا نام ہے، عمران خان بنیادی طور پر فاشسٹ ہیں، نیازی نے قوم کو بھوک، مہنگائی، بے روزگاری کے سوا کچھ نہیں دیا۔ قومی اسمبلی کی فول پروف سیکیورٹی کو یقینی بنایا جائے، اتوار کو قومی اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد کی ووٹنگ ہے، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا وفاقی سیکرٹری داخلہ کو خط، وزیراعظم کے 1 لاکھ کارکن بلانے کے بیان کا بھی حوالہ دیا، وزیراعظم کا بیان اٹرنی جنرل کی گارنٹی کے خلاف ہے، ایسا کوئی اقدام ہوا تو ہمارے کارکن بھی آ سکتے ہیں۔
वोट बढ़ गया। स्पीकर असद कैसर ने रुकन कौमी असम्बली अली वजीर के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर दिए। अली वजीर तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग के दौरान वोट कास्ट कर सकेंगे। अपोजिशन ने अली वजीर के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने की दरख्वास्त कर रखी थी। चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन कल अदम करार देने की यूसुफ रजा गिलानी की इंट्रा कोर्ट अपील मुस्तरद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने महफूज फैसला सुना दिया। दरख्वास्त गुजार समझता है कि धांधली हुई है तो करारदाद ला सकता है। अदालत का तहरीरी फैसला। डॉलर की ऊंची उड़ान, रुपया शदीद दबाव का शिकार। इंटरबैंक में डॉलर 61 पैसे महंगा, पहली बार 184.09 रुपए तक जा पहुंचा। 4 हफ्ते में डॉलर 6.59 रुपए महंगा हो गया। सदर प्यूटिन का कुदरती गैस रूसी करेंसी में बेचने का ऐलान। गैस खरीदनी है तो रूसी बैंकों में रुबेल अकाउंट खुलवाना पड़ेगा, वरना नतायज भुगतने के लिए तैयार रहें। प्यूटिन का अमेरिका और यूरोप को पैगाम। जर्मनी ने रूसी सदर का मुतालिबा ब्लैकमेलिंग करार दे दिया। चांद नजर आ गया। सऊदी अरब में पहला रोजा 2 अप्रैल बरोज हफ्ता होगा। दीगर खलीजी रियासतों में भी चांद देखा गया। पाकिस्तान में रुयत-ए-हिलाल कमेटी का इजलास कल होगा। महकमे मौसमियात के मुताबिक कल चांद नजर आने का इम्कान है।